کرپشن کے خاتمے کے لیے کپتان کی ایک اور کوشش، تحریک انصاف اس بار کوشش کو کامیاب بنانے کے لیے پرعزم، ہدف بھی وہی، مطالبہ بھی وہی، پھر سے ہوگی وزیر اعظم کے احتساب کی پکار، 2 نومبر کے دھرنے کے لیے کپتان کی ٹیم کے ساتھ کھلاڑی بھی ہیں تیار۔ ڈٹ کے کھڑا ہے اب عمران، ہی کرے گا سب کپتان، نیا بنے گا پاکستان، نیا بنے گا پاکستان، نیا بنے گا پاکستان۔ کپتان حکمت عملی فائنل کرنے میں مصروف ہیں تو کھلاڑی اس پر عمل کرنے کے لیے بیتاب، خواتین کارکنان بھی اس بار بھرپور تیاری میں ہیں، وزیر اعظم کے احتساب کے بغیر واپس نہ لوٹنے کا عزم۔ کپتان کی افرادی قوت کے ساتھ مالی مدد میں بھی کارکن پیچھے نہیں، مقام کوئی بھی ہو کھلاڑیوں کا جنون کچھ بھی کر گزرنے والا ہی نظر آتا ہے۔ اس بار دھرنے میں موسیقی کے سر کون جگائے گا اس کا فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے، ڈی جے بٹ ہو یا ولی سن، ہر کسی کی خواہش ہے کہ وہ اپنے کپتان کے ساتھ ہو۔ پاناما لیکس پر وزیر اعظم کے احتساب کا تقاضا گزشتہ 7 ماہ سے کیا جا رہا تھا، لیکن حکومت کی طرف سے کوئی مثبت اقدام سامنے نہ آنے پر پھر سے دھرنے کا فیصلہ ہوا۔ اس بار دھرنے کا کیا نتیجہ ہوگا اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا۔